खबर शामिल करते हैं हब से। मोहम्मद हनीफ जमाली की रिपोर्ट के मुताबिक जिला लसबेला कमेटी BISP के मेंबर मीर जान मरी अपने साथियों समेत हमीदुल्लाह मरी, सतार मरी, जहूर मरी, बरकत मरी, लियाकत मरी, मूसा मरी, अली रजा मरी, गुलबहार मरी, शकूर मरी, शौकत मरी, अदल मरी, उमर मरी, हारून मरी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से मुस्तफ़ा मीर जान मरी ने अपने ज़ाती मसरूफियात की वजह से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को अलविदा कर दिया। मीर जान मरी कमेटी मेंबर लसबेला से PP से मुस्तफ़ा और अपने साथियों समेत अब ये नवाज मरी खुद भी मौजूद है। नवाज मरी भी बात करेगा। जी नवाज मरी। सर, हमारा तो पहले ख्वाहिश ये था कि पीपल्स पार्टी है गरीबों का और हम भी गरीब हैं। ये मीर जान की रहबरी से हम लोगों ने पीपल्स पार्टी में शमूलियत किया है 6 महीने पहले। इसके बाद हाजिया अनवर मोहम्मद अनवर रोजा साहब हमारे पास ना आया और हम उसके पास जाते जैसे गैरों की तरह बाहर खड़े होते हैं या धूप पे खड़े होते हैं। इसका जितना भी जुलूस हो गया, जलसा हो गया, हम लोगों ने अपने पार्टी मीर जान वालों के साथ साथियों के साथ लेबर कॉलोनी से तकरीबन हर बार 30, 35, 20, 25 बंदे इसकी पार्टी में जलसे में शमूलियत करते थे। अगले बार भी परसों हो गया, हम लोग तकरीबन 3 रिक्शे, हर रिक्शे में 5-6 बंदे थे। हम लोग धूप पे खड़े हो गया। हाजी साहब ने हम लोगों को नो लिफ्ट किया। हालांकि मिले देखा है गाड़ी साहब बेटा हम लोगों को कोई लिफ्ट नहीं दिया। इसलिए हम लोग पार्टी से इस्तीफा दे रहे हैं। आज ये सब 6 महीने पहले आया, हम लोगों को सिर्फ ये एक बैनर दिया। आज हम हाजी साहब से रिक्वेस्ट करते हैं कि आके अपना बैनर संभालें। अल्लाह हाफ़िज़। उबाड़ू में 1 साल कबल बेदर्दी के साथ कत्ल किए जाने वाले पुलिस ऑफिसर के कातिल ताहाल गिरफ्तार ना हो सके। बूढ़े वालिदैन इंसाफ की आस लगाते लगाते थक गए, आंखों की बिनाई भी चली गई। तफसीलात के मुताबिक 1 साल कबल पुलिस की स्पेशल ब्रांच के सब इंस्पेक्टर सुल्तान अहमद रिंद को नामालूम मुसल्लह अफराद ने शहीद कर दिया था, जिसके कातिल 1 साल गुजरने के बावजूद भी नामालूम है। शहीद के बूढ़े वालिदैन रो रो कर आंखों की बिनाई भी खो चुके हैं, जबकि शहीद पुलिस ऑफिसर के बच्चों ने एहतजाज करते हुए IG सिंध, DIG सखर और SSP घोटकी से वालिद के कातिलों की गिरफ्तारी की अपील की। अस्सलाम वालेकुम। मैं शहीद सुल्तान अहमद का छोटा बेटा हूँ। 1 साल हो गया है, हमारे अब्बू का इंसाफ अभी तक नहीं मिला। मैं अपील करता हूँ IG सिंध और सुप्रीम कोर्ट के जज और जो भी बड़े ऑफिसर हैं वो हमारे अब्बू का इंसाफ दिलाएं। वी आर वेटिंग फॉर जस्टिस, वी विल नॉट क्वाइट। रुख करते हैं खैरपुर नाथन शाह का। इंसामिया की जानिब से खलील अहमद की दिन रात कोशिशों की वजह से खैरपुर नाथन शाह शहर से सैलाब का पानी निकालने का सिलसिला तेज हो गया। ट्यूबवेल मशीनें लगाकर शहर से पानी निकालने में मसरूफ। शहर के मुख्तलिफ मकामात पर लगाई गई मशीनों की वजह से शहर की मुतअद्दिद कॉलोनी और मोहल्लों से अब तक काफी हद तक सैलाबी पानी निकल चुका है। खलील अहमद का मीडिया से कहना था कि जब तक पूरे शहर से सैलाबी पानी निकल नहीं जाता तब तक हमारी कोशिश जारी रहेंगी, जबकि ये शहर और शहरी मुझे जान से प्यारे हैं। पाकपतन से ब्यूरो चीफ सेठ जफर इकबाल की रिपोर्ट के मुताबिक वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही निजी दौरे पर पाकपतन पहुंच गए। दरबार बाबा फरीद पर हाजिरी दी। शहर भर में कर्फ्यू का समा। सहाफ़ियों का दौरा पर पुलिस के नारवा रवैये के खिलाफ दरबार के सामने शदीद और एहतजाजी धरना। पाकपतन पुलिस के खिलाफ नारेबाजी। वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही निजी दौरा पर पाकपतन पहुंचे। वज़ीर आला की दरबार बाबा फरीद आमद पर वली अहद सजादा नशीन देवान उस्मान फरी चिश्ती ने उनका इस्तकबाल किया। परवेज़ इलाही ने दरबार बाबा फरीद हाजिरी दी, मज़ार पर फूलों की चादर चढ़ाई और मुल्क कौम की सलामती के लिए दुआ की। वज़ीर आला की आमद पर ज़िले इंतज़ामिया ने सिक्योरिटी इंतजामात की आड़ में सैकड़ों कारोबारी मराकज़ को वज़ीर आला की आमद से 7 घंटे पहले ही ज़बरदस्ती बंद करवा दिया। वज़ीर आला की कवरेज के लिए जाने वाले सहाफ़ियों के पुलिस का नाज़ेबा रवैया इख्तियार करने पर सहाफ़ियों का दरबार के सामने एहतजाजी धरना। पुलिस कर्ती के खिलाफ नारेबाजी। के साथ बड़ी बदतमीजी, कपड़े देखने में एक्शन ले रहा हूँ सर। वो जो है ना वो ऐसा जो सिटी ठट्टा से ब्यूरो चीफ नज़ीर अहमद कुरैशी की रिपोर्ट के मुताबिक जय सिंध तहरीक की क़यादत की तरफ से कौम परस्त रहनुमा शफीक करनानी के कत्ल के केस में तमाम मुल्ज़िमान को बरी करने के खिलाफ आला अदालत में जाने के फैसले और पूरे सिंध में एहतजाजी मुजाहरे करने का ऐलान। जय सिंध तहरीक के चेयरमैन शफीक करनानी के कत्ल में नामजद मुल्ज़िमान की अदालत से रिहाई के खिलाफ तंजीम के तरफ से सिंध हाई कोर्ट में अपील दाखिल करने का फैसला। करनानी हाउस पर प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए जय सिंध करनानी ग्रुप के चेयरमैन शबीर अहमद जमाली, सीनियर वाइस चेयरमैन हाजी अनवर करनानी, वाइस चेयरमैन नसीर अहमद मंगी, जनरल सेक्रेटरी सोहराया सिंधी, ज़िलई सदर रावल करनानी ने कहा कि उन्होंने 16 अप्रैल 2016 में बाईपास पर खुलेआम कत्ल किया, जिसमें गिरफ्तार तमाम मुल्ज़िमान ने SSP के सामने और अदालत में एक बालिग बयान में कत्ल का एतराफ़ किया था। सेशन कोर्ट और हाई कोर्ट ने उनकी जमानत रद्द कर दी।
پھر بھی عدالت کا فیصلہ حیران کن ہے. کہا کہ رہائی کے بعد تمام ملزمان کو پولیس اور رینجرز کے پروٹوکول میں گھروں تک پہنچایا گیا، جو کئی سوال جنم لیتا ہے. ٹھٹے مکلی بائی پاس وٹ ڈींहं ॾिठे जो शहीद कयल GSN तहरीक जे चेयरमैन शहीद शफ़ी मोहम्मद करनाणी खे क़त्ल करण वारे केस में 6 जवाबदारनि खे भरी आज़ादु करण वारे मामले ते ध्यानु छिकाइण तोड़े सिंधी माण्हू ॾाढो पंहिंजो केस रखण लाइ मूंखे हिते ज़हमत ॾेई घुरायो आहे. जीअं असांजो आवाज़ु हिकु बेगुनाह जो थियल क़त्ल वारो मामिलो मीडिया ज़रिए हाईलाइट थिए. GSN तहरीक जवाबदारनि खे आज़ादु करण वारे हिन फ़ैसिले खे इंसाफ़ जो क़त्ल करार ॾिए थी ऐं फ़ैसिलो मुकमिल तौर ते बदजानती ते ॿधल आहे. हिन फ़ैसिले सबबि इंसाफ़ जा बखिया उडेड़े इंसाफ़ जो खुलियल मज़ाक़ उॾायो वियो आहे. मौजूद साहब बि ॿाहिरो असां सम्झूं था त ॼाणल फ़ैसिलो रियासती प्रेशर सबबि कयो वियो आहे. असां वाज़े कयूं था त ॼाणल जवाबदारनि जी सेशन कोर्ट ठटो ऐं सिंध हाई कोर्ट कराची ज़मानतुनि जूं दरख़्वास्तूं रद्द कयूं हुयूं, पर ॼाणायल इनसाइड कोर्ट 6 जवाबदारनि जिन ॾींहं ॾिठे जो शहीद शफ़ी मोहम्मद करनाणी खे क़त्ल कयो केस जा फ़िरियादी गवाह ऐं मुशीर जवाबदारनि ते बीठल रहिया, जिन पंहिंजा बयान कोर्ट में पिण कलमबंद कया. मज़कूरा फ़ैसिलो इंतिहाई दुखदायक ऐं इंसाफ़ जे उबतड़ करे बेगुनाह जे खून खे लुढ़ण जी कोशिशि कई वई आहे. GSN तहरीक इन फ़ैसिले खे कारो फ़ैसिलो इंसाफ़ जो क़त्ल करार ॾींदे इन में मुकमिली तौर ते रियासती प्रेशर जी मुकमिल निशानदेही करे थी. मौजूद साहब बि ॿाहिरो असांखे इतलाह आहिनि त ॼाणल केस जे जवाबदारनि खे आज़ादी खां पोइ सरकारी प्रोटोकॉल में पंहिंजे ॻोठ ताईं पहुचायो वियो. मौजूद साहब बि ॿाहिरो GSN तहरीक जल्द इन फ़ैसिले ख़िलाफ़ आला अदालत हाई कोर्ट सां रुजू करे अपील दाख़िल कराईंदी. उन लाइ वकीलनि सां सलाह मशवरा कया पिया वञनि. जल्द हाई कोर्ट में अपील दाख़िल कराई वेंदी. जॾहिं त केस में थियल बेइंसाफ़ी बदजानती ऐं इंसाफ़ जे थियल क़त्ल वारे मामले ते सॼी सिंध में एहतजाज करण जो फ़ैसिलो कयो वियो आहे. जॾहिं त सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट जे चीफ जस्टिस साहिबान, सुप्रीम कोर्ट बार काउंसिल, हाई कोर्ट बार काउंसिल समेत इंसानी हक़नि जी तंज़ीमुनि तोड़े ॿाहिरि कमु कंदड़ सिंधी तंज़ीमुनि अक़वाम मुतहदा सां राब्तो करे खेनि इन अन्याय ख़िलाफ़ु आवाज़ु उथारण ऐं इंसाफ़ ॾियारण लाइ मदद करण जी अपील कई वेंदी. हिन में हिकिड़ी शइ आऊं बि एड कयां थो त जॾहिं ही जवाबदार SSP ठटे जे अॻियां पेश थिया हुया ऐं SSP उनखे पेश कयो हो त उन में जवाबदारनि क़बूलदारी कई त असां फलांद में शहीद शफ़ी मोहम्मद करनाणी. खबर शामिल करेंगे कंबर से. अब्दुल हकीम चांडियों की रिपोर्ट के मुताबिक बलोचिस्तान से आने वाले सैलाब की तरफ से गाबी डेरो रोड को तकरीबन 25 छोटे बड़े कट दिए गए, जिनकी मदद से सैलाबी पानी को रास्ता दिया गया था. कुछ दिन पहले इस रोड पर काम शुरू कर दिया गया ताकि लोगों की परेशानी दूर हो जाए, लेकिन काम सुस्त रफ्तार से किया जा रहा है, जिस वजह से तकरीबन 2 घंटे कश्ती पर सफर करते हैं. इस सुस्त रफ्तार को तेज करने के लिए अवाम ने DC कंबर सलीम अल्लाह ओढो और MPA सरदार खान चांडियों को पुरजोर अपील की कि जल्द गाबी डेरो रोड की बहाली को यकीनी बनाया जाए ताकि अवाम की बेचैनी जल्द खत्म हो. आलाबाद के नवाही कस्बा तलवंडी सीवरेज के पानी में डूब गया. आलाबाद के नवाही कस्बा तलवंडी की मुतलका डिस्ट्रिक्ट इंतजामिया, तहसील इंतजामिया, MNA, MPA और साबिक मुतलका चेयरमैन वाइस चेयरमैन की नाहली का सरेआम पोल खुल उठा. तलवंडी का सीवरेज सिस्टम बुरी तरह तबाह होकर रह गया. सीवरेज नाले भी टूट फूट का शिकार, जिसकी वजह से रोड भी नदी नालों का मंजर पेश करने लगा. इस मसले का पूरी मुतलका इंतजामिया को इल्म होने के बावजूद सफाई सुथराई करने में बुरी तरह नाकाम. डिस्ट्रिक्ट और तहसील इंतजामिया ने पंजाब हुकूमत के अहकामात के खुलेआम धज्जियां उड़ाकर रख दी. डिस्ट्रिक्ट इंतजामिया और तहसील इंतजामिया चुनिया मुतलका MNA, MPA, चेयरमैन, वाइस चेयरमैन सबके सब सरकारी तनख्वाहें और AC रूम में एंजॉय करने में मसरूफ. इलाके भर से अवाम, फलाही, मजहबी और सियासी तंजीमों ने नोटिस का मुतालबा किया. मर्दान से ब्यूरो चीफ फजल हक की रिपोर्ट के मुताबिक बुडापेस्ट वाटर वर्कर्स हंगरी के साथ रुकनी वफद ने WSOC मर्दान का दौरा किया. दौरे का मकसद दोनों इदारों को एक दूसरे के तजुर्बात से इस्तेफादा करना है. बुडापेस्ट वाटर वर्कर्स का वफद एक रोज़ा दौरे पर मर्दान पहुंचा, जहां उन्होंने WSOC मर्दान के मुख्तलिफ सेक्शन का दौरा किया और उनका मुआयना किया. वफद की क़यादत चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर फेरन कैसलर ने की, जबकि वफद में कमिश्नर रिलेशंस, रेवेन्यू, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, स्कॉट सिस्टम और दीगर माहिरीन शामिल थे. वफद ने
WSSC مردان کی شکایات سیل کسٹمر سروسز بلنگ اینڈ ریونیو اور واٹر سپلائی سسٹم کا معائنہ کیا۔ گلوبل واٹر آپریٹرز پارٹنرشپ الائنس کے تحت پائیدار ترقی کے اہداف کے حصول کے لیے یورپی یونین واٹر آپریٹرز پروگرام کے تحت واٹر اینڈ سینیٹیشن سروسز کمپنی مردان اور واسا لاہور نے پروگرام کے لیے مشترکہ طور پر درخواست دی۔ سخت سابقتی عمل کے بعد جنوبی ایشیا سے WSSC مردان، واسا لاہور اور یورپ سے بڈاپیسٹ واٹر ورکس کو پروگرام میں شامل کیا گیا۔ یہ پروگرام یورپی یونین کی مالی اعانت سے چل رہا ہے اور UN ہیبیٹیٹ کے تحت گلوبل واٹر آپریٹر پارٹنرشپ الائنس کے ذریعے اس کا نفاذ کیا جا رہا ہے۔ اس پروگرام کی مدد سے شہریوں کو صاف پانی کی فراہمی اور نکاسی آب کے ٹیکنالوجی سے آگاہی اور کسٹمر سروسز کو بہتر بنانے کے لیے اور تجربات کا تبادلہ کیا جائے گا۔ ایڈیشنل بیورو چیف ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق موٹر وے پولیس نے آج سے باقاعدہ موک ایکسرسائز کا M1 بیٹ 1 پر باقاعدہ انعقاد کر دیا۔ نیشنل ہائی ویز اینڈ موٹر وے پولیس کے تمام اہلکار عوام کی خدمت کے لیے ہمہ وقت تیار۔ انسپکٹر جنرل نیشنل ہائی ویز اینڈ موٹر وے پولیس خالد محمود کی ہدایت پر DIG محمد یوسف ملک اور سیکٹر کمانڈر محمد شفیق کی زیر نگرانی DSP منظور احمد کی قیادت میں آج M1 موٹر وے کے اوپر باقاعدہ موک ایکسرسائز کی گئی، جس میں موٹر وے پولیس پیٹ 3 کے افسران، ریسکیو 1122 FWO کے عملے نے خصوصی حصہ لیا۔ اس ایکسرسائز کا بنیادی مقصد مختلف ایمرجنسی سروسز کے استعداد کار کو تقویت دینی ہے۔ ان اداروں کے درمیان ہم آہنگی کو فروغ دے کر موٹر وے پر ہونے والے حادثات میں انسانی جانوں کی حفاظت، زندگی کے بچاؤ کو یقینی بنانا ہے۔ اس ایکسرسائز میں حادثات کو حقیقت کے بہت قریب تر بنا کر اس طرح پیش کیا جاتا ہے تاکہ اس میں تمام اداروں کے اہلکار اپنے پیشہ ورانہ تجربات کا عملی نمونہ پیش کر کے حقیقی طور پر ہونے والے حادثات میں انسانی جانوں کی حفاظت کو مؤثر بنائیں۔ ڈویژنل بیورو چیف ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق FATF کی کامیابی کا سہرا جنرل قمر جاوید باجوہ کے سر ہے۔ اس حوالے سے چیف آف آرمی اسٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ کے احکامات پر GHQ میں پاکستان آرمی میں ایک میجر جنرل کی سربراہی میں اسپیشل سیل قائم کیا گیا۔ اس سیل نے مختلف محکمہ وزارتوں اور ایجنسیز کے درمیان کوارڈینیشن میکانزم بنایا، پھر ہر پوائنٹ پر ایک مکمل ایکشن پلان بنایا۔ اس پر ان تمام محکمہ وزارتوں اور ایجنسیز سے عمل درآمد بھی کروایا۔ اس سیل نے دن رات کام کر کے منی لانڈرنگ، ٹریڈر فائنانسنگ، بھتہ خوری، اغوا برائے تاوان اور ٹارگٹ کلنگ پر ایک مؤثر لائحہ عمل سے قابو پایا گیا، جس کی وجہ سے FATF میں کامیابی حاصل ہوئی۔ اس ضمن میں FATF ایکشن پلان میں پیش رفت ہوئی اور تمام نکات پر عمل درآمد کیا گیا۔ دہشت گردوں کی مالی معاونت کے ضمن میں تمام پوائنٹس پر عمل درآمد مکمل ہو چکا ہے۔ پاکستان کو 2018 میں 27 نکاتی ایکشن پلان دیا گیا تھا، جس کا بنیادی مقصد دہشت گردی کی مالی معاونت کو روکنا تھا۔ جون 2022 میں پاکستان کے 27 ایکشن آئٹمز میں سے 27 نکات مکمل کر لیے۔ آخری ایکشن پلان بھی جون 2022 میں مکمل کر لیا۔ پاکستان کو جون 2021 میں FATF کی طرف سے ایک اور ایکشن پلان دیا گیا، جس کا بنیادی مقصد منی لانڈرنگ روکنا تھا۔ اس ایکشن پلان کے 7 نکات تھے اور لانڈرنگ اور ساتھ مکمل کر لیے گئے۔ دونوں ایکشن پلان سے 34 نکات پر مشتمل تھے۔ اینٹی منی لانڈرنگ اور کاؤنٹر ٹیررسٹ فائنانسنگ پر مبنی اس ایکشن پلان کو 4 سال کی مسلسل کوششوں کے بعد مکمل کر لیا گیا۔ ڈویژنل بیورو چیف ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق پولیس لائنز ہیڈ کوارٹرز میں 7 روزہ فائرنگ پریکٹس اور ٹکٹس کے متعلق ریفریش کورس کا اہتمام۔ SSP آپریشنز وسیم ریاض خان نے کورس مکمل کرنے والے 19 پولیس افسران میں سرٹیفکیٹ تقسیم کیے۔ ریفریش کورس کا مقصد پولیس فورس کی استعداد کار میں اضافہ کرنا ہے تاکہ شہریوں کی حفاظت اور جرائم کی بے خنی مزید بہتر ہو سکے۔ پولیس لائنز ہیڈ کوارٹرز میں 7 روزہ فائرنگ پریکٹس اور ٹکٹس کے متعلق ریفریش کورس کے اختتام پر SSP آپریشن وسیم ریاض خان نے کورس مکمل کرنے والے 19 پولیس افسران میں سرٹیفکیٹ تقسیم کیے۔ کورس میں مختلف اقسام کے اسلحے سے متعلق آگاہی استعمال کا طریقہ، ریڈ اور ملزمان کی گرفتاری کے لیے مختلف ٹکٹس کی اعلیٰ تربیت دی گئی۔ کورس میں ریسکیو 1122 کی ٹیم نے زخمیوں کو ابتدائی طبی امداد کی تربیت بھی دی۔ اب تک 32 کورسز میں راولپنڈی پولیس کے 639 افسران اہلکاران کو تربیت فراہم کی گئی۔ ڈویژنل بیورو چیف ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق رخ کرتے ہیں اسلام آباد کا۔ پاکستان تحریک انصاف نے توشہ خانہ کیس میں الیکشن کمیشن کا فیصلہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیلنج کرنے کا اعلان کر دیا۔ PTI کے جنرل سیکرٹری اسد عمر نے فیصلے پر رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ ہم فیصلے کے خلاف آج ہی ہائی کورٹ جا رہے ہیں۔ PTI الیکشن کمیشن کا فیصلہ چیلنج کریں گی، آج ہی پٹیشن دائر کریں گے۔ پاکستان تحریک انصاف کے ضلعی رہنما چودھری زوار حسین گھمن نے کہا کہ حلقہ PP 139 میں مسلم لیگ نون جیت کر بھی ہار گئی۔ نون لیگ والوں نے ایڈی چوری کا ریزورٹ لگا لیا، 3200 وارڈ سے کامیابی حاصل کی۔ پاکستان تحریک انصاف کے ضلعی رہنما چودھری زوار حسین گھمن نے کہا کہ حلقہ PP 139 میں مسلم لیگ نون جیت کر بھی ہار گئی۔ نون لیگ والوں نے ایڈی چوٹی کا زور لگا کر 3200 ووٹ سے کامیابی حاصل کی، جو اگلے الیکشن میں انشاءاللہ ختم ہوگی۔
مسلم لیگ نون کی ہمیشہ سے لوگوں کی ضمیر خرید کر الیکشن لڑنے کی عادت ہے. اس الیکشن میں بھی ضمیر بیچ کر مسلم لیگ نون کی جیت میں اپنا اہم کردار ادا کیا. چودھری زوار حسین گھمن نے کہا کہ جنرل الیکشن میں پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے میں خود کینڈیڈیٹ بنوں گا اور اس کرپشن کے ٹولے کو عبرتناک شکست دے کر عمران خان کو شرکپور کی سیٹ گفٹ کروں گا. حلقہ پی پی 139 میں مسلم لیگ نون کا کوئی اتنا بڑا کردار نہیں بلکہ ہمارے امیدوار کی بہت ساری کوتاہیاں تھیں جس کی وجہ سے مسلم لیگ نون کا امیدوار یہاں سے جیتا. آگے جنرل الیکشن میں ہم تمام کمزوریاں دور کر کے الیکشن لڑیں گے. خبر شامل کرتے ہیں شیخ پورہ سے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کا تقاضا ہے کہ ان کے احکامات سیرت اور سنتوں کو اپنی زندگیوں میں اپنایا جائے ورنہ ان سے محبت کے زبانی دعوے کسی کام کے نہیں اور نہ ہی اللہ کے ہاں کسی اجر کے مستحق ہوں گے. ان خیالات کا اظہار صدر پریس کلب مبشر حسن بٹ نے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کیا. اس موقع پر جنرل سیکرٹری پریس کلب رانا محمد عثمان نے کہا کہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعثت کا مقصد انسانیت کو پیار محبت بھلائی چارے کے سانچے میں ڈالنا تھا. جو لوگ آمد اسلام سے قبل ایک دوسرے کی جان کے دشمن تھے اور ایک دوسرے کا وجود برداشت نہ کرتے تھے ان پر محمد کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات کی برکات ایسے پڑیں کہ وہ ایک دوسرے پر جانیں نچھاور کرنے والے بن گئے. سینئر صحافی رانا اکرم نے کہا کہ امت مسلمہ آج جس افراتفری کا شکار ہے اس کی پیش گوئی ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صدیوں پہلے کی تھی اور اس کا حل بھی بتا دیا تھا کہ مسلمان اس ذلت سے اس وقت تک چھٹکارا نہ پا سکیں گے جب تک وہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکامات کو کما حق اپنے اوپر نافذ نہ کریں گے. غلام مصطفیٰ خان نے کہا کہ تمام مذہب اور مسالک سے وابستہ لوگ دوسروں کے عقائد و نظریات کا احترام کرتے ہوئے آپس میں اخوت اور رواداری کا مظاہرہ کرے تو مذہبی مسلکی گروہی انتشار پیدا کرنے والے عناصر اپنی موت آپ مر جائیں گے. فتنوں سے پاک پرامن معاشرے کی تشکیل ممکن ہو سکے گی. سہیل چودھری کی رپورٹ کے مطابق بہاولپور ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر عبادت نثار کی ہدایت پر مسیحی عبادت گاہوں پر ہونے والے عبادت کے حوالے سے سیکیورٹی کے سخت انتظامات. سینکڑوں پولیس افسران اہلکار ڈیوٹی پر تعینات. متعلقہ ایس ٹی پی اوز ایس ایچ اوز نے سیکیورٹی پلان کے مطابق پولیس افسران کو چیک کیا. تفصیلات کے مطابق انسپکٹر جنرل آف پولیس پنجاب فیصل شوکار کی فل پروف سیکیورٹی کی ایس او پی کے تحت ڈی پی او عبادت نثار کی ہدایت پر اتوار کے روز ہونے والے پروگرامز کے لیے مسیحی عبادت گاہوں پر سیکیورٹی کے فل پروف انتظامات کیے گئے جن پر سینکڑوں کی تعداد میں پولیس افسران اہلکاران تعینات کیے گئے. چھتوں پر بھی پولیس ملازمان کو تعینات کیا گیا. ضلع کے سرکل افسران اور ایس ایچ اوز نے جاری شدہ سیکیورٹی پلان کے مطابق ڈیوٹی پر مامور افسران اہلکاروں کو چیک کرنے کے ساتھ ساتھ بریف کیا. ڈیوٹی الرٹ رہ کر سر انجام دینے کی ہدایت کی. بعد سیکیورٹی سکیننگ کے آلات کی انسٹالیشن اور ورکنگ کے ساتھ ساتھ جامع تلاشی کا عمل بھی جائزہ لیا. سول پارچات میں سیکیورٹی اہلکاروں کے ساتھ معاونین اداروں نے بھی ارد گرد کے ماحول اور غیر متعلقہ افراد کی سرگرمیوں پر نظر رکھی. ایس ایچ او باہلک میاں مصدق کی منشیات فروشوں کے خلاف دبنگ کارروائی. 17 کلو چرس برآمد کر کے 2 ملزمان گرفتار کر لیے. ڈی ایس پی سرکل میاں احسان نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ ہمارے پاس کافی دنوں سے اطلاعات تھی کہ ایک بین الضلعی گروہ منشیات سپلائی میں ملوث ہے جس کے لنکس پشاور سے ہیں. ڈی ایس پی سرکل میاں احسان کا کہنا تھا کہ ایس ایچ او تھانہ باہلک نے کامیاب ریڈ کر کے 17 کلو چرس برآمد کرتے ہوئے 2 ملزمان عبداللہ اور ذاکر کو جائے وقوع سے گرفتار کیا. ڈی ایس پی میاں احسان کا مزید کہنا تھا کہ منشیات فروشوں کے خلاف کامیاب کریک ڈاؤن پر ایس ایچ او باہلک اور ان کی ٹیم کو مبارکباد پیش کرتے ہیں. مزید ڈی ایس پی میاں احسان کا کہنا تھا کہ منشیات فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری رہے گا. شیخ پورہ میں پاکستان مسلم لیگ نون پی پی 137 کے سینئر نائب صدر سابق ممبر ضلع کونسل حاجی طارق محمود ڈوگر نے کہا کہ پوری دنیا کا سفر کرنے والوں سے پوچھ لیں کہ ان کو کتنی تھکاوٹ ہو جاتی ہے لیکن ایک مومن مسلمان جب حج عمرے کے لیے گھروں سے نکلتے ہیں تو مکہ مدینہ منورہ کا سفر اتنا حسین ہوتا ہے نہ ہی تھکاوٹ ہوتی ہے اور نہ ہی کوئی دکھ و غم رہتا ہے. جسمانی کیفیات پر رکعت طاری ہو جاتی ہے. بندہ اللہ اور اس کے آخر الزمان نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں پہنچنے کے لیے بے قرار ہو جاتا ہے. ہم سمجھتے ہیں جن خوش نصیبوں کے آج قرآن اندازی میں نام نکلے ان پر کون سی کیفیت کا غلبہ ابھی سے شروع ہو گیا. بے چینی اور اضطراب چہروں سے عیاں ہونا شروع ہو گیا. ہم انشاءاللہ اپنے حلقے کے عوام میں سے 7 افراد کو ہر سال عمرے کے مکمل پیکج گھر سے لے کر مکہ مدینہ میں کھانے پینے سفر کرنے اور بچوں کے لیے کھجوریں آب زمزم تک کا خرچہ دیں گے. اللہ کی توفیق سے ان خیالات کا اظہار خانپور ملیاں سمیت حلقے کے مکینوں سے خطاب کرتے ہوئے کیا. کہا کہ اس نیک کام کا آغاز علماء کرام جو مساجدوں میں امامت کے فرائض سر انجام دے رہے ہیں ان سے آغاز کیا گیا. تقریب کے شرکا کا شکریہ ادا کیا. خوش نصیبوں کو ہار پہنائے. آنے والے علماء کرام امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بخشش اور کالونی کی آبادی کے لیے دعا بھی کروائی.
مردان سے بیورو چیف فضل حق کی رپورٹ کے مطابق موٹر وے پر مسافروں کے تحفظ کو یقینی بنایا جائے، گزشتہ دنوں ہونے والی لوٹ مار کی فلفور تحقیقات کی جائے اور ان گھنونے جرم میں ملوث افراد کو فلفور گرفتار کیا جائے۔ بصورت دیگر ملک بھر میں کے تاجر برادری موٹر وے پولیس کے خلاف احتجاج کو راستہ اختیار کرنے پر مجبور ہوں گے۔ ان خیالات کا اظہار چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کے صدر اور مرکزی تنظیم تاجران صوبائی جنرل سیکرٹری ظاہر شاہ خان نے مردان پریس کلب میں صحافیوں سے بات چیت کرتے ہوئے کیا۔ اس موقع پر تنظیم تاجران کے جنرل سیکرٹری وقار باچا، تنظیم تاجران چیئرمین غلام سرور صراف، گجو خان بازار کے جنرل سیکرٹری منیر خان، وقاص خان، نور زمان اور دیگر بھی موجود تھے۔ تاجر برادری کے عہدیداروں کا کہنا تھا کہ اس ماہ کے 21 اکتوبر کو رات 2:30 بجے اسلام آباد موٹر وے پر جو حادثہ پیش آیا جس میں کوئی قیمتی جانوں کا ضیاع بھی ہوا تھا اور کئی لوگ اس میں زخمی بھی ہو چکے تھے، مگر اسی اثناء موٹر وے کے ارد گرد رہنے والے نامعلوم افراد نے ان سے نقدی، قیمتی زیورات اور موبائل فون چھین لیے، جس کی ہم شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہیں۔ حکام بالا سے اپیل ہے کہ موٹر وے پولیس کا کام صرف جرمانے لگانا اور قومی خزانے کا بھرنا ہے کہ عوام کے تحفظ بھی ان کی ذمہ داری ہے۔ ہم سب موٹر وے پولیس کے اعلیٰ حکام اور متعلقہ اداروں سے اپیل کرتے ہیں کہ ان میں ملوث افراد کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے، بصورت دیگر مجبور ہو کر اپنے حق کے لیے احتجاج کا راستہ اختیار کریں گے۔